السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ سعودی عرب سے انڈیا جانے والی فلائٹ کا نام بتاؤں گا اور کون کون سی جگہ کتنی فلائٹ جانے والا ہے، سارا جانکاری ملے گا آپ کو اس ویڈیو میں۔ تو ویڈیو مکمل دیکھیے پھر ہمیں بتائیے گا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یعنی سعودی عرب سے وندے بھارت مشن کا 36 فلائٹیں اور یعنی جوڑ دیا ہے، یہ 36 فلائٹیں بتایا ہے یعنی جدہ سے ابھی جانے کے لیے۔ یہ جدہ سے یعنی اکتوبر سے، 31 اکتوبر سے یہ 36 فلائٹ جانے والا ہے، سارا ایک ہی دن میں نہیں جائے گا۔ یعنی آپ دیکھ لیجئے، پہلا فلائٹ جو ہے اکتوبر سے ہے، دوسرا ہے پھر نومبر سے، پھر تیسرا فلائٹ ہے تیسری نومبر سے، پھر چوتھا فلائٹ ہے چوتھا نومبر سے، یعنی ایسے کر کے پھر نیچے آتے رہیں گے یہ سارے فلائٹ دسمبر تک، یعنی سعودی عرب سے دسمبر تک یہ ساری فلائٹ چلتے ہی رہے گی۔ تو آپ کو انڈیا میں کہاں پر جانا ہے آپ دیکھ لیجئے، کتنی جگہ کا، حیدرآباد کے لیے ہے، دلی کے لیے ہے، ممبئی کے لیے ہے، پھر دلی کے لیے، حیدرآباد، دلی، ممبئی، دلی، حیدرآباد، 36 فلائٹیں جو ہے اپنا انڈیا میں آپ کہیں پر بھی اگر جانا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کو جا کر کے اپنا انڈین ایمبیسی کہیں پر بھی ہے، کہیں سے تو آپ نہیں جا سکتے، بس جدے میں سے جو لوگ ہے وہی لوگ جا سکتا ہے۔ تو آپ اگل بغل میں کہیں پر بھی ہیں آپ جا کر کے آفس میں ٹکٹ اپنا لے کر کے آپ آرام سے جا سکتے ہیں۔ اس میں ٹکٹ کا پرائس بھی لکھا ہے، ٹکٹ کا پرائس کچھ زیادہ نہیں ہے لیکن صحیح ہے الحمدللہ، بچوں کے لیے بھی ہے اور جو بڑے ہیں ان کے لیے بھی ہے، یعنی سارے بھائیوں کے لیے ہے۔ تو جو بھائی جانا اگر چاہتا ہے تو جا سکتا ہے الحمدللہ، مشکل نہیں ہے۔ اور انٹرنیشنل فلائٹ انڈیا سے کب اسٹارٹ ہوگا ابھی اس کے بارے میں کوئی بھی جانکاری نہیں آیا ہے، لیکن سعودی عرب سے آپ کو پتہ ہی ہوگا سعودی ایئر لائنس چالو ہونے کے لیے اس نے بتایا ہے نومبر سے، ان کا بھی کوئی ڈیٹ ابھی نہیں فکس ہوا ہے، نومبر کس تاریخ میں ہوگا لیکن ابھی نہیں بتایا ہے۔ نومبر یعنی ہوگا انشاءاللہ، جلدی سے جلدی آپ لوگ دعا کیجئے، بہت سارے لوگ پریشان ہیں، جلدی سے جلدی ہو جائے گا لیکن ابھی کوئی ڈیٹ ابھی نہیں بتایا ہے۔ ابھی جو فلائٹ چالو ہونے والا ہے نومبر سے سعودی ایئر لائنس کا، ابھی ان میں ہر کوئی آدمی آ سکتا ہے، اس کا ٹکٹ بھی ابھی تک بکنگ کرانے کے لیے کچھ بھی ابھی نہیں بتایا ہے۔ جیسے بھی کوئی خبر آئے گا میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا ضرور۔ اگر آپ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ایسے خبر میں اچھے اچھے لاتے رہتا ہوں۔